प्यारे नाजरीन, आज की इस वीडियो में ऐसा दर्द भरा वाक़या सुनाने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे। एक ऐसी औरत का वाक़या है कि जिसने अपनी ज़िंदगी के तमाम राज अपने शौहर से छुपा रखे थे, जिसकी वजह से उसे जवानी में ही मौत आ गई। वो पुरअसरार हकीकत क्या थी, आज की वीडियो में जानते हैं। इस औरत का शौहर कहता है कि शादी के 2 दिन बाद ही मेरी बीवी का इंतकाल हो गया। बीवी को दफनाने लगा तो काले रंग की बिल्लियां मेरी बीवी की कब्र के आसपास घूम रही थी। मुझे लगा ये बिल्लियां यहीं रहती हैं। मैं रोज़ बीवी की कब्र पर जाता तो वही बिल्लियां मेरी बीवी की कब्र पर बैठकर रो रही होती और मुझे देखकर कब्र से मिट्टी हटाने लग जाती। मैंने मौलवी साहब को बताया। मौलवी साहब ने कब्र खोलने का हुक्म दिया। मैंने बीवी की कब्र की खुदाई करना शुरू कर दी तो मेरा कलेजा फट गया। मेरी बीवी घूंघट ओढ़े कब्र में बैठी हुई थी। मैं खुश था कि मुझे एक ऐसी औरत मिली है जिसका किरदार आला था। मुझे इस बात की खुशी भी थी कि आज तक मैंने किसी औरत को मैली नज़र से नहीं देखा, इसलिए मुझे एक नेक बीवी मिली है। मैं अपने कमरे में जा रहा था। मेरे कज़न जिसके वालिदैन का बचपन में ही इंतकाल हो चुका था, वो हमारे घर हमारे साथ ही रहता था। मेरे कज़न ने मुझे रोका और कहने लगा, भाई मैं जानता हूँ तुम बहुत खुश हो क्योंकि तुम्हारी एक नेक औरत से शादी हुई है, लेकिन ये मत भूलो कि जैसा माजी तुम्हारा रहा है वैसा उसका भी रहा हो। ज़रूर कोई ना कोई बात उसके माजी में भी हुई होगी, क्योंकि तुम ही तो कहते हो जैसी औरत होती है मर्द भी उसको वैसा ही मिलता है। मैंने कहा ये बात तो है, लेकिन मुझे इस बात से कोई सरोकार नहीं है। मैं अपने अल्लाह से तौबा कर चुका हूँ। अगर वो भी गुनाहगार हुई तो उसने भी तौबा कर ली होगी। मेरी बात सुनकर मेरा कज़न हंस पड़ा और अच्छा, आपको ऐसे पता है कि इसने तौबा पक्की की है या कच्ची? मैंने कज़न से कहा, मुझे अल्लाह तबारक व तआला पर यकीन है और उम्मीद रखता हूँ कि मेरी बीवी पकीज़ा होगी। उसने कहा, ठीक है भाई तुम जाओ, फ़िलहाल तुम बहुत खुश हो। तुम्हारे दिमाग पर इस वक्त सिर्फ बीवी ही सवार है, लेकिन असल हकीकत तो मैं ही जानता हूँ। मैंने कहा, अच्छा बस मुझे तुम्हारी फजूल बहस की ज़रूरत नहीं। ये कहकर मैं आगे बढ़ गया। मुझे अपने कज़न की बातों पर बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन जब मैंने घूंघट में बैठी अपनी दुल्हन को देखा जो मेरा इंतज़ार कर रही थी, तब मेरा कलेजा फट गया। मैं जानता था कि ऐसी औरत ही कर सकती है जिसके दिल में सिर्फ शौहर की मोहब्बत हो, लेकिन मैं क्या जानता था कि मेरी ज़िंदगी अजाब होने वाली है। मैं अपनी बीवी के पास जाकर बैठा तो उसने मुझसे बहुत दिल लगी वाली बातें की और कहने लगी कि मैं अपनी सारी ज़िंदगी आपके साथ ही एक वफादार औरत की तरह गुजारूंगी, कभी कोई फरमाइश नहीं करूंगी। मेरी बीवी बहुत अच्छी थी। मैंने उसे मुंह दिखाई का गिफ्ट दिया तो बहुत खुश हो गई। अपनी बीवी को बहुत ज़्यादा मोहब्बत के दावे करने के बाद उसका दिल जीत चुका था, लेकिन सुबह सवेरे ही दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने कोई नहीं था। मैं हैरान हो गया कि कमरे का दरवाज़ा खुद ब खुद कैसे बज सकता है। दरवाज़ा बजाना तो इंसान का काम है। ये देखकर मुझे बड़ी हैरत हुई। मैंने अपनी बीवी को यह बात बताई तो वो भी सोच में पड़ गई, बल्कि इसके चेहरे पर 1000 रंग आए और 1000 गए, जैसा कि वो बहुत ज़्यादा परेशान हो। तब वो कहने लगी, किसी इंसान ने दरवाज़ा बजाया होगा, हो सकता है किसी ने हमारे साथ मजाक किया हो। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि ये काम किसने किया है। मेरी बीवी जब कमरे से बाहर आई तो उसने जाए नमाज बिछाकर नमाज पढ़ना शुरू कर दी। मैं अपनी बीवी के किरदार पर फिदा हो गया। इतने में मेरी अम्मी आई, मुझसे कहने लगी, बेटा एक मसला हो गया है, वो सिर्फ तुम ही हल कर सकते हो। मैं सुनकर परेशान हो गया कि क्या मसला हो सकता है। अम्मा ने कहा कि घर में से सारा राशन चोरी हो गया है, एक भी चीज़ खाने को नहीं है। तुम्हारी बीवी के कदम अच्छे नहीं है। पता नहीं कौन हमारे किचन से खाने का सारा सामान उठाकर ले गया है। लगता है कि किसी ने चोरी की है। अम्मा की बात सुनकर मुझे बहुत अजीब सा लगा। अम्मा, आजकल राशन कौन चोरी करता है? मेरी बात सुनकर अम्मा ने मुझसे कहा, ज़्यादा भाषण मत दो, मुझे पता है कि ये सब कुछ तुम्हारी बीवी की वजह से हुआ है। जाओ और जाकर सारा राशन लेकर आओ, नाश्ता भी बनाना है। मैं अपनी अम्मा के कहने पर बाजार चला गया, खाने पीने का सारा सामान ले आया और जैसे ही मैं घर के बाहर आया तो मुझे घर से चीखों की आवाज़ सुनाई दी। मैं बड़ा परेशान हुआ कि ये चीखें किस औरत की
ہے جیسے میری بیوی چیخ رہی ہو۔ میں نے جلدی سے گھر کا دروازہ بجایا لیکن کسی نے دروازہ نہیں کھولا۔ مجھے سخت پریشانی تھی۔ میں نے دروازے پر زور زور سے لاتیں مارنا شروع کر دی لیکن گھر کے اندر سے دروازہ کسی نے نہیں کھولا۔ پھر میں نے امی کو کال کی، کزن کو بھی فون کیا لیکن کسی نے میرے فون کا جواب نہیں دیا۔ پھر اچانک اماں نے دروازہ کھولا۔ میں ان پر برس پڑا۔ اماں دروازہ کیوں نہیں کھول رہی تھی؟ میں کتنی دیر سے باہر کھڑا ہوں، آپ کو پتہ نہیں تھا؟ آپ نے ہی تو مجھے راشن لینے کے لیے بھیجا تھا۔ اور یہ اندر سے آوازیں کس کی آ رہی تھی؟ کیا آپ لوگوں نے میری بیوی کو مارا ہے؟ نہیں بیٹا، ہم نے تمہاری بیوی کو کچھ نہیں کہا، میں واش روم میں تھی اس لیے دیر ہوگی۔ یہ کہہ کر وہ اندر چلی گئی لیکن وہ مجھ سے نظریں نہیں ملا رہی تھی۔ لگتا تھا جیسے وہ مجھ سے کوئی بات چھپا رہی ہو۔ میں فوراً اپنے کمرے میں آیا۔ میں نے دیکھا میری بیوی بھی پرسکون انداز میں بیٹھی ہوئی تھی۔ میں نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے؟ کہنے لگی کہ کوئی بات نہیں، یہاں تو ایسا کچھ نہیں ہوا۔ میں نے کہا کہ میں کب کا دروازہ بجا رہا ہوں، تم نے دروازہ کیوں نہیں کھولا؟ کہنے لگی غلطی ہوگی، آئندہ میں دروازہ کھول دوں گی۔ اچھا تم مجھے یہ بتاؤ کہ یہاں سے چیخوں کی آواز کس کی آ رہی تھی؟ کون تھا جو یہاں چیخ رہا تھا؟ میری بیوی نے گھبرا کر کہا، میں کچھ نہیں جانتی ہوں، نہ مجھے پتہ ہے، لیکن تم مجھے یہ تو بتا سکتی ہو کہ یہ آوازیں کس کی تھی؟ اور میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ یہ آوازیں ہمارے گھر کے اندر سے آ رہی تھی۔ جی آپ کو ایسا لگا ہوگا لیکن ایسا کچھ نہیں ہے۔ میں اپنی بیوی کی باتیں سن کر خود بڑا حیران ہوا۔ خیر میں راشن لے کر آ گیا تھا تو ناشتہ بناتے ہوئے کتنی دیر ہو گئی تھی، لیکن میری بیوی کو اپنے کمرے سے گئے ہوئے تقریباً 1 گھنٹہ ہو چکا تھا اور ابھی تک وہ کچن سے نہیں آئی تھی۔ مجھے لگا مجھے اب جا کر دیکھنا چاہیے کیونکہ اس کا پہلا دن تھا۔ اماں نے کہا تھا کہ میں تمہاری بیوی کے کوئی نخرے نہیں اٹھا سکتی، میں خود بیمار رہتی ہوں، وہ گھر کی صفائی اور کھانے پینے کا انتظام خود کرے گی۔ اس لیے میری بیوی شادی کے پہلے دن ہی اٹھ کر ناشتہ بنا رہی تھی، لیکن 1 گھنٹہ ہو گیا تھا۔ میں اس کو کچن میں جا کر دیکھنا چاہتا تھا لیکن جیسے ہی کمرے کا دروازہ اٹھ کر کھولنے لگا تو دیکھا دروازہ باہر سے بند تھا۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ دروازہ کس نے بند کر دیا۔ میں دروازے کے اوپر مارنے لگا لیکن دروازہ کسی نے نہیں کھولا۔ میں نے اپنے کزن کو فون کیا اور کہا میرے روم کا دروازہ بند ہے۔ وہ آیا اور اس نے دروازہ کھولا اور مجھے کہنے لگا دروازہ تو پہلے سے کھولا ہوا تھا۔ بھائی مجھے لگتا ہے کہ آپ کا ذہنی توازن بگڑ گیا ہے۔ مجھے اپنا کزن بھی اس وقت برا لگ رہا تھا۔ میں فوراً کچن میں گیا، دیکھا تو میری بیوی آرام سے ناشتہ بنا رہی تھی۔ دروازہ بند ہونے کی وجہ سے میں نے اپنا سارا غصہ اپنے کزن پر نکال دیا۔ میری باتیں سن کر میرا کزن ہنس پڑا اور بولا بھائی میں تو آپ کو عقل مند سمجھتا تھا، میں نے سوچا تھا کہ آپ یہ بات خود سمجھ جائیں گے لیکن آپ کو تو ہر بات کھول کھول کر سمجھانا پڑے گی۔ میں کہنے لگا کیا مطلب ہے تمہاری بات کا؟ پہلے ہی میرا دماغ گھوما ہوا ہے۔ میں نے اپنے کزن کو کہا تو وہ ہماری ہمدردی کرتے ہوئے میرے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر بولا بھائی کچھ دنوں بعد اپنی بیوی کی صلاحیت سمجھ جاؤ گے۔ یہ دیکھ کر وہ چلا گیا۔ کچھ دیر بعد میری بیوی میرے کمرے میں نہیں تھی۔ میں نے اسے ادھر ادھر تلاش کیا۔ اچانک میں نے دیکھا وہ میرے کزن کے کمرے سے نکل رہی تھی۔ اس کو اس طرح سے دیکھ کر مجھے بہت شک ہوا اور برا بھی لگا۔ وہ 1 دن کی دلہن تھی، اسے میرے کزن کے کمرے میں نہیں جانا چاہیے تھا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تم میرے کزن کے روم میں کیا کر رہی تھی؟ میری بات پر وہ گھبرا گئی۔ پہلے تو وہ نظریں چرانے لگی، پھر بولی میں وہاں پر صفائی کرنے گئی تھی۔ میں نے کہا اتنی صبح صفائی کرنے کی کیا ضرورت پیش آئی تھی اور تجھے کیسے پتا چلا کہ اس گھر میں کتنے کمرے ہیں؟ یہ بات سن کر میری بیوی کہنے لگی جب میں پہلے دن سے یہاں پر ناشتہ بنا سکتی ہوں تو میں گھر کی صفائی کیوں نہیں کر سکتی؟ پھر میں نے خود ہی صفائی کرنا شروع کر دی۔ مجھے لگا میری بیوی کو میری اماں کا بہت خیال ہے، تم ناشتہ خود بناؤ گی۔ بہت برا لگا۔ تب میں نے بات کو بدلنے کی کوشش کی لیکن اس کے بعد میری بیوی نے مجھ سے منہ بنا لیا۔ میں بات کرنے کی کوشش بھی کرتا تو وہ مجھ سے بات نہ کرتی۔ پورا دن یہاں تک کہ شام بھی گزر گئی لیکن میری بیوی کا منہ سیدھا نہ ہوا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ رات کا کھانا کھاتے ہی مجھے غصہ آ گیا۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ تم نے کس بات پر منہ بنا رکھا ہے؟ وہ بولی کہ مجھے میرے گھر لے جائیے، خدا کا
واسطہ ہے مجھے اس گھر میں نہ رکھیے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ میں نے چونک کر پوچھا۔ وہ بولی میں اب اس گھر میں مزید نہیں رہ سکتی، یا تو آپ مجھے الگ گھر لے دیں یا پھر مجھے میرے ماں باپ کے گھر چھوڑ آئیں۔ تمہیں اس گھر میں کوئی تکلیف ہے؟ میری بات سن کر میری بیوی نے سر جھکا لیا۔ نہیں، مجھے اس گھر میں کوئی تکلیف نہیں، بس مجھے نیا گھر چاہیے جہاں میں آرام اور سکون کے ساتھ رہ سکوں۔ تمہیں ایسا کون سا سکون چاہیے جو اس گھر میں نہیں؟ میں تمہیں تمہارے اماں اور ابا کے گھر چھوڑتا ہوں۔ وہ مجھے حیرت سے دیکھنے لگی، پھر اس نے بھی اپنا سامان پیک کر لیا۔ میں نے اس کا سامان اپنی گاڑی میں رکھا اور اسے اس کے اماں ابا کے گھر چھوڑ آیا۔ اس کے ابا جی سے کہا کہ میری بیوی کچھ دنوں کے لیے آپ لوگوں کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، آپ سب کو یاد کر رہی تھی۔ میں نے اپنی بیوی کی لڑائی کے بارے میں انہیں کچھ نہیں بتایا، بس بیوی کو چھوڑ کر گھر آ گیا۔ گھر آتے ہی میرے کزن نے مجھے ہاتھوں ہاتھ لیا اور کہنے لگا تمہیں کیا ضرورت تھی اپنی بیوی کے کہنے پر اسے اپنی اماں ابا کے گھر چھوڑ دیا؟ لوگ ایسا کرتے ہیں لیکن اپنی بیوی کو دبا کر رکھتے ہیں، پر تمہیں تو اپنی بیوی کو قابو میں ہی نہیں کرنا آتا۔ کل کو جب لوگوں کو یہ پتہ چلے گا کہ تم دوسرے دن ہی اسے اس کے اماں ابا کے گھر چھوڑ آئے ہو تو لوگ کیا کہیں گے؟ تمہیں نہیں پتا وہ مرد جو اپنی بیوی کے ہاتھوں پر چلتا ہے لوگ اسے ناچنے والا بندر کہتے ہیں۔ تم بھی عجیب ہو بھائی، مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی۔ میرا کزن یہ کہہ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اب وہ کسی سے فون پر لڑ جھگڑ کر باتیں کر رہا تھا، وہ خود بھی بہت غصے میں لگ رہا تھا۔ میں اپنے کمرے میں آ گیا، لیکن تھوڑی دیر بعد میرے بھائی نے ایک ایسی بات کہی جس نے مجھے شک میں ڈال دیا۔ ہم سب لوگ رات کا کھانا کھا رہے تھے جب اماں نے پوچھا کہ تمہاری بیوی کہاں گئی ہے؟ میرے بولنے سے پہلے ہی میرے کزن نے ایک عجیب سی بات کہہ دی۔ کہنے لگا خالہ آپ کو میرے دوست وقار کی شادی یاد ہے جس کی شادی 3 سال پہلے ہوئی تھی؟ اماں نے کہا ہاں، لیکن تم آج اس کا ذکر کیوں کر رہے ہو؟ اس کی بیوی بھی اس طرح بار بار مائکے جاتی تھی اور وہاں جا کر پتہ چلا کہ وہ اپنے پرانے عاشق سے ملتی تھی۔ جب لڑکیاں بار بار مائکے جانے کی ضد کرنے لگے تو ان کے شوہروں کو سمجھ لینا چاہیے کہ کوئی نہ کوئی گڑبڑ ضرور ہے، ورنہ کوئی لڑکی بلا وجہ اپنے شوہر کا گھر چھوڑ کر اپنے سسرال نہیں جاتی۔ بھائی مجھے تو لگتا ہے کہ تمہاری بیوی کا بھی کوئی نہ کوئی چکر ضرور ہے، ورنہ وہ اس طرح چھوٹی سی بات پر اپنے مائکے نہیں جاتی۔ میں نے اپنے کزن سے کہا کہ اپنا منہ بند کرو، میری بیوی ایسی نہیں ہو سکتی۔ میرے بھائی نے کہا کہ بھائی آپ کو تو یقین ہوگا ہی کیونکہ وہ آپ کی بیوی ہے اور آپ کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی ہے، لیکن ہمیں سب نظر آتا ہے۔ میں نے یہ ساری بات سنی اور اس کے بعد مجھے بہت زیادہ غصہ آیا اور میں نے کہا کہ میں ابھی اپنی بیوی کو لینے جاتا ہوں اور ابھی اسے لے کر آتا ہوں۔ میرا کزن بہت ہنسا اور کہنے لگا کہ تمہاری بیوی گھر میں آ چکی ہے۔ یہ بات سن کر میں بہت زیادہ حیران ہوا کہ میں بھی تو اسی گھر میں ہوں، مجھے اس نے کیوں نظر انداز کیا اور مجھے کیوں نہیں بتایا اپنے آنے کے بارے میں۔ پھر میں نے دل ہی دل میں سوچا کہ وہ ناراض ہو کر گئی تھی اور میں امی کے کمرے میں تھا، ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے کمرے میں چلی گئی ہو۔ میں اٹھا اور اپنے کمرے میں گیا تو سامنے جو میں نے دیکھا وہ منظر دل دہلا دینے والا تھا۔ میں نے دیکھا میری بیوی اوندھے منہ پڑی تھی، اس کے ساتھ ایک کاغذ پڑا تھا جبکہ اس کی رنگت نیلی پڑ چکی تھی، وہ ہوش میں نہیں لگ رہی تھی۔ میں نے اس کے بازو اٹھائے اور اس کو سیدھا کیا، مگر یہ دیکھ کر حیران تھا کہ اس کی روح اس دنیا سے پرواز کر چکی تھی۔ میری بیوی فوت ہو چکی تھی۔ میرے ذہن کو زور کا جھٹکا لگا اور پھر اس کے پاس رکھا کاغذ جس پر کچھ لکھا ہوا تھا میں نے پڑھنا شروع کیا تو میرے قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ جو کچھ اس نے لکھا تھا وہ کسی بھی شخص کے ہوش اڑانے کے لیے کافی تھا۔ خط میں لکھا تھا کہ میں اپنے شوہر سے معافی مانگتی ہوں، میں اس دنیا سے جا رہی ہوں کیونکہ مجھے خود پر شرمندگی ہے۔ میرا کردار ایسا نہیں کہ میں اپنے شوہر کی آنکھوں سے آنکھیں ملا سکوں، وہ مجھ سے محبت کرتا ہے لیکن شادی سے پہلے میں بہت سارے مردوں کے ساتھ تعلق بنا چکی تھی۔ میں خود کو اپنے شوہر کے قابل نہیں سمجھتی، اس لیے میں آج اپنی زندگی
ज़िंदगी ख़त्म करने जा रही हूँ। ये पढ़कर मेरे तो जैसे पाँव तले से ज़मीन ही निकल गई। मेरी आंखों में आंसू थे और इसका धोखा देना मुझे बुरा लगा था और इसका मरना इससे भी ज़्यादा बुरा लगा। फिर ये बात सारे गांव में जंगल की आग की तरह फैल गई। सब खानदान वाले इकट्ठे हो गए। मेरी बीवी के मायके वालों को भी इसका खत का पता चला तो वो भी हैरान थे। कहने लगे ये सब झूठ है, हमारी बेटी पाक दामद थी। अपनी बेटी के बारे में हम तशवीश करवाएंगे क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता। हमारी बेटी बहुत नेक थी, जिंदगी भर उसने किसी मर्द की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा था और ये खत भी उसका नहीं हो सकता। मैं अपने मायके वालों की बात सुनता या अपने गम को देखता। मैंने ये बात इस बात पर छोड़ दी और अपनी बीवी का मामला अल्लाह तबारक व तआला पर छोड़ दिया। बीवी को दफन करने के लिए इसके आबाई कब्रिस्तान ले गया। मेरे ससुराल वाले बहुत सख्त नाराज़ थे। वो तो मुझसे बात भी नहीं कर रहे थे। लगता था कि इन्हें अपनी बेटी की मौत पर मुझ पर शक था। वो मुझे इसकी मौत का जिम्मेदार ठहरा रहे थे। हालांकि ये ख़त मुझे उसके सरहाने मिला था, लेकिन इनको मेरी किसी बात पर यकीन नहीं था। मैं भी खामोश हो गया। मैं किसी तौर पर भी अपने आप को मज़ीद गम में नहीं डालना चाहता था, इसलिए मैंने और किसी बात पर कोई असर नहीं लिया। फिर एक ऐसी हकीकत से पर्दा उठा जिसने मुझे रिश्तेदारों की हकीकी पहचान करवा दी और वो था एक ऐसा वाक़या जो कि बिल्कुल इत्तेफाक किया हुआ था। मेरी बीवी को दफन करते हुए दो स्याह रंग की बिल्लियाँ मेरी बीवी की कब्र के आसपास घूम रही थी। मुझे लगा ये बिल्लियाँ कब्रिस्तान में रहती होंगी, इसलिए यहाँ पर आ गई हैं। शाम को जब सब लोग अपने अपने घरों को चले गया तब मैं उसकी कब्र पर दुआ करने चला गया। मुझे न जाने क्यों ये सारी बात झूठ लग रही थी। लगता था इसकी खुदकुशी के पीछे कोई वजह ज़रूर है। इत्तेफाक से वो दोनों बिल्लियाँ अभी भी वहीं पर मेरी बीवी की कब्र के पास ही थी और वहीं बैठी रो रही थी। एक दफ़ा तो मुझे इन बिल्लियों से डर लगा और मैं उठकर वापस आने लगा तो इन बिल्लियों ने मेरी बीवी की कब्र की मिट्टी को हटाना शुरू कर दिया। वो अपने पाँव मिट्टी में मार रही थी। मैं खौफजदा हो गया। वो दोनों बिल्लियाँ कब्र के चारों तरफ घूम रही थी। मुझे इस बात ने बड़ा ताज्जुब में डाल दिया। मैंने सोचा कि मुझे ये बात किसी आलिम या किसी बड़े बुजुर्ग को बतानी चाहिए। ये हो सकता है कि इसके पीछे कोई और वजह हो। मैं फ़ौरन इमाम मस्जिद से मिला, उनको बताया। उन्होंने कब्र पर दुआ की और फिर कुछ देर बाद वहाँ बैठे रहे। वहाँ बिल्लियाँ अभी तक कब्र के चारों तरफ घूम रही थी। मौलवी साहब कहने लगा कब्र को खोला जाए। मेरे साथ मेरे दोस्त भी थे। हम सब डर रहे थे, लेकिन मुर्गन ने हिम्मत की और मेरी बीवी की कब्र को खोला। मैंने देखा मेरी बीवी के हाथ पाँव हरकत कर रहे थे और इसके चेहरे से लग रहा था कि वो सांस ले रही है। ये देखकर मैं जान में जान आई। मैंने बीवी को वहाँ से निकाला। हम लोग उसे अस्पताल ले गए, मगर हैरत की बात यह थी कि वो दोनों बिल्लियाँ वहाँ से गायब हो चुकी थी। मैंने इन्हें कब्रिस्तान से बाहर निकलते हुए देखा था। अस्पताल वालों ने बताया कि आपकी बीवी शदीद कोमा में है। कोमा एक हफ्ते या महीने का भी हो सकता है, लेकिन आप दुआ करें। आपकी बीवी बहुत ज़्यादा घुटन और खौफ का शिकार हुई है। मैंने अपनी बीवी के सरहाने बैठकर दुआ करना शुरू कर दी क्योंकि अब मैं हकीकत जानना चाहता था। ठीक 15 दिन के बाद मेरी बीवी को होश आ गया, लेकिन इस दौरान मेरा कज़न घर से फरार हो गया। शायद वो समझ गया था कि सारा सच मेरी बीवी मुझे बता देगी और हवा भी यही था। होश में आने के बाद मेरी बीवी ने ये इंकशाफ किया कि मेरा कज़न पहले दिन ही मुझे धमकाता था। उसे कमरे में अकेला देखकर उसके साथ गलत हरकतें की कोशिश करता, जिस पर मेरी बीवी शोर मचाती थी मगर मुझे बताने से डरती थी। शादी से पहले दिन ही मेरा बीवी को ये सब कुछ देखना पड़ रहा था। मेरी बीवी इसके साथ कॉलेज में पढ़ती थी और वो उस कॉलेज में भी तंग किया करता था। मेरा कज़न जानता था कि मेरी बीवी एक सीधी सादी लड़की है जो मर्दों से डरती थी। इसी बात का मेरे कज़न ने नाजायज़ फ़ायदा उठाया और शादी के बाद भी उसे मसलसल तंग करता रहा। शादी के बाद जब मेरी बीवी इस घर में आई तो उसने मेरी बीवी को मार ही डाला, लेकिन कहते हैं जिसे अल्लाह रखे इसे कौन चके, और जब अल्लाह ताला किसी को बचाना चाहता है तो सारी दुनिया मिलकर भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। मेरी बीवी का कहना था कि जब इस दिन मैं घर आई तो शाम को मेरी याद आने पर वो खुद ही वापस आ गई थी, मगर उसे कमरे में अकेला देखकर मेरा कज़न उसके कमरे में चला गया और उसके साथ बदतमीज़ी करने लगा। मेरी बीवी ने गुस्से में उसे थप्पड़ मार दिया और बदले में उसने एक डंडे से मेरी बीवी के सर पर वार किया, जिससे मेरी बीवी के सर को
چوٹ لگی اور وہ کوما میں چلی گئی اور ہمیں لگا کہ وہ مر گئی ہے۔ میرے کزن نے وہ جھوٹا خط لکھ کر میری بیوی کے سرہانے رکھا تاکہ کسی کو شک نہ ہو۔ یہ بات تو یہاں تک ختم ہوگی، مگر مجھے وہ بلیوں والی سمجھ نہیں آئی تھی۔ میں نے بیوی کے سامنے ان بلیوں کا ذکر کیا تو میری بیوی کہنے لگی یہ دونوں بلیاں اس کی پالتو بلیاں تھیں، اس نے اپنے گھر پر پال رکھی تھی اور ابھی تک وہ دونوں اس گھر میں رہتی تھی۔ میری بیوی نے ان بلیوں کی خوب خدمت کی اور انہیں جوان کیا اور وہ دونوں بلیاں میری بیوی اور اس کے گھر والوں کی وفادار تھی۔ میں بڑا حیران تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے ان دونوں بلیوں کے ذریعے میری بیوی کی جان بچائی تھی۔ میں اس وقت سجدے میں گر گیا۔ وہ ساری کائنات کا مالک ہے، جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ میری بیوی اب بالکل ٹھیک تھی، مگر میرا کزن گھر سے فرار ہو چکا تھا کیونکہ یہ پولیس کیس تھا۔ اس نے میری بیوی کو مارنے کی کوشش کی تھی۔ آج اس بات کو 1 سال گزر گیا۔ میرا کزن 1 ماہ بعد پکڑا گیا تھا۔ اب وہ جیل میں اپنی سزا کاٹ رہا ہے اور میں اپنی ماں اور بیوی کے ساتھ ایک ایسی زندگی گزار رہا ہوں جو مجھے گزارنی چاہیے تھی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں اپنی بیٹیوں کی ایسی تربیت کرنی چاہیے کہ وہ اپنا دفاع خود کر سکیں، اور اگر انہیں کوئی تنگ کر رہا ہو یا ان کی سادگی کا ناجائز فائدہ اٹھا رہا ہو تو وہ اپنا دفاع کر سکیں اور اپنے والدین یا اپنے شوہر کو تمام باتوں سے آگاہ کر سکیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا تاکہ ایسی مزید انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک جلد اور بآسانی پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔